برطانوی حکومت طاقتور ہو گئی اور اس کے پاس اتنا پاور اور اتنا طاقت اس کے اندر آ گئی 1862 کے اندر اس نے اسلام کے فوجداری قانون پر بھی اور اسلام کے دیوانی قانون پر بھی قلعہ خراب دے دیا, منسوخ کر دیا, ختم کر دیا. جب ختم کیا تو ان کے مشیروں نے کہا مسلمانوں کے شخصی اور عائلی قوانین کو نہ چھیڑو, اگر تم ان کے شخصی قوانین کو چھیڑو گے تو کل تمہاری جو حکومت ختم ہوگی ہوگی, لیکن اگر مسلمانوں کو تم چھیڑو گے تو حکومت آج ہی تمہاری ختم ہو جائے گی. کیوں؟ کہ مسلمان ہر چیز کو برداشت کر سکتا ہے لیکن وہ اپنے آئینی قوانین میں مداخلت کو برداشت نہیں کر سکتا. یہ نوشتے دیوار کو موجودہ حکومت کو بھی پڑھ لینا چاہیے. موجودہ حکومت جو جمہوری حکومت ہے, جمہوریت کے راستے سے فسٹائیت فاسیزم اس وقت بھارت کے اندر انٹر ہو چکا ہے, وہ تو برطانوی حکومت وہ حکومت تھی جس کا سورج نہیں ڈوبتا تھا. مشرق میں بھی ان کی حکومت تھی, مغرب میں بھی ان کی حکومت تھی. دوستو انہوں نے پرسن اللہ کو باقی رکھا. پرسن اللہ میں کیا ہے؟ نکاح, طلاق, خلا, ہبا, شفا, رضا, ولایت, وراثت, اوقاف, یہ چند امور ہیں جس کے لیے کہا گیا کہ مسلمان اپنے آئینی قوانین کے مطابق عمل کر سکتا ہے. لیکن اسی اثنا میں مسلمان یہاں پر دیگر اقوام سے متاثر ہو کر وہ اپنی عورتوں کو اور اپنی بیٹیوں کو وراثت میں حصہ نہیں دے رہے تھے, تو یہاں علماء نے اور عوام نے یہ مطالبہ کیا انگریزی حکومت سے کہ وہ ایک قانون بنائے. چنانچہ انگریزی حکومت نے ایک قانون بنایا, اس کا نام ہے شریعت اپلیکیشن ایکٹ 1937. یہی اس وقت شریعت اپلیکیشن ایکٹ 1937 آزادی کے بعد بھی باقی رکھا گیا. آزادی کے بعد جب دستور بنا, کانسٹیٹیوشن آف انڈیا بنا, تو کانسٹیٹیوشن آف انڈیا میں آرٹیکل 25, 26 اور 28 کے مطابق مسلم پرسنل لا کو یہاں پر یہ موقع دیا گیا کہ فریقین اگر مسلمان ہے, بھائی بہن دونوں مسلمان ہیں, بیوی شوہر دونوں مسلمان ہیں اور تنازعہ مسلمانوں کے درمیان ہو, تو ایسی صورت میں عدالتیں پابند ہیں کہ وہ فیصلہ, لا آف ڈیسیشن, فیصلے کا جو قانون ہوگا وہ پرسنل لا ہوگا. چنانچہ آج تک بھی ہماری عدالتوں کے اندر پرسنل لا کے مطابق فیصلے دیے جاتے ہیں. البتہ مسلم پرسنل لا کا جس طرح کوڈیفیکیشن ہونا چاہیے, تدوین ہونی چاہیے, وہ تدوین نہیں ہو سکتی. چنانچہ شریعت کے قانون کو بھی مسلم پرسنل لا تسلیم کر لیا گیا. البتہ وکیل حضرات کے لائرز کی مدد کے لیے کچھ کتابیں لکھی گئیں, جیسے منشی کی بہت مشہور کتاب پرنسپلز آف محمد الا, اے اے فیضی کی کتاب آؤٹ لائنز آف محمد الا, اور اسی طرح فقہ حنفی کی مشہور و معروف اور مستند کتاب ہدایہ کا عربی میں ترجمہ کیا گیا, اور اسی کی مدد سے ہمارے وکیل حضرات آج کی تاریخ میں بھی اس کے حوالے دے دے کر مسلمانوں کا اگر معاملہ ہو تو وہ فیصلے لیتے ہیں. لیکن بہت مختصر قانون ہے یہ, یہ مکمل اسلام نہیں ہے. اسلام کا ایک چھوٹا سا جز ہے, لیکن اس کے باوجود یہ جز ہماری تشخص کے لیے ضروری ہے, ہماری آئیڈینٹی کے لیے ضروری ہے. اگر مسلمان مسلم پرسنل لا کا عمل کرنے نہ لگے تو وہ
آسانی کے ساتھ بہت جلد تحلیل ہو جائے گا، اکثریت کے اندر جذب ہو جائے گا، اس کی آئیڈینٹیٹی ختم ہو جائے گی، اور اللہ تعالی نے نکاح، طلاق، وراثت جیسے امور، یہ ایسے نہیں ہے کہ اللہ تعالی نے جو دیے ہیں کہ اس کے لیے کوئی سا بھی طریقہ ہم اختیار کر لیں، من مانی طریقہ اختیار کر لیں، من چاہی طریقہ اختیار کر لیں، بلکہ اس کے لیے مسلمان پاور ہے کہ وہ رب چاہی طریقہ اختیار کرے، من مانی زندگی نہ گزارے، من چاہی زندگی نہ گزارے، بلکہ رب چاہی طریقے کو وہ اختیار کرے۔ اسی لیے نکاح کے احکامات قرآن کے اندر بیان کیے گئے، اور بیان کرنے کے بعد سورہ نساء کی آیت نمبر 24 کے اندر فرمایا کتاب اللہ علیکم، یہ پابندی ہے، یہ قانون تم پر واجب کیا گیا ہے، اور اس کی پابندی تم پر لازم ہے، تم پر لازم ہے۔ طلاق، خلا کے احکامات تفصیل کے ساتھ میں بیان کیے گئے۔ اس کے بعد قرآن نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 229 کے اندر فرمایا تم تحدود اللہ، یہ اللہ تعالی کی آیت کے بعد حدود ہے، باؤنڈریز ہے، یہ فلا تعتدوها، تم اس سے پھلا نہ دیں، یو شوڈ ناٹ ایکسیڈ فرام دیز باؤنڈریز، اس سے تم آگے نہ بڑھو۔ ومن یتعدی حدود اللہ، جو کوئی اللہ کے حدود کو بھانگے گا، اس کی خلاف ورزی کرے گا، ایکسیڈ کرے گا، فاولئک هم الظالمون، ایسے ہی لوگ ظالم لوگ ہیں، ایسے ہی لوگ ظالم لوگ ہیں۔ دوستو اس طرح متعدد آیتیں ہر حکم کو بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح نظام وراثت کو بیان کیا قرآن نے، نظام وراثت کو بیان کیا تفصیل کے ساتھ، کس کا کتنا حصہ ہوگا وہ بھی بیان کیا، وہ بھی بیان کیا، کس کا نماز کیسے پڑھنا چاہیے، علماء بیٹھے تھے یہاں پر وہ بتائیں گے، نہیں بیان کیا۔ نماز کا حکم ہے اقیم الصلاۃ واتو الزکاۃ، لیکن نماز کب پڑھیں، کون سی نماز کب پڑھیں، نماز میں قیام کیا ہے، قعدہ کیا ہے، رکوع کیا ہے، سجدے میں کیا کریں، اس کی تفصیلات آپ کو قرآن میں نہیں ملتی۔ زکات کا حکم ہے، صرف زکات کے مدعات اور آئٹمز بیان کیے گئے سورۃ توبہ کے اندر، لیکن تفصیل بیان نہیں کی گئی، تفصیلات آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ملتی۔ اسی طرح حج فرض کیا گیا، لیکن حج کی تفصیلات قرآن میں بیان نہیں کی گئی، لیکن مسلمانوں وراثت کے قوانین کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا، بنا بیوی کے درمیان میں، عورت اور مرد کے درمیان میں، بیوی اور شوہر کے درمیان میں اگر ناچاکی پیدا ہو جائے، نا اتفاقی پیدا ہو جائے، ڈسپیوٹ پیدا ہو جائے، تو اس ڈسپیوٹ کو کیسے سالو کریں، اس کا پورا میکانزم بیان کیا گیا، اس کا پورا طریقہ کار بیان کیا گیا تفصیل کے ساتھ میں۔ افسوس کہ مسلمانوں نے قرآن کے اس پورے حصے کو چھوڑ دیا، قرآن کو مسلمانوں نے کتاب ثواب کو ضرور سمجھا، لیکن کتاب ہدایت نہیں سمجھا، اس کو گائیڈ لائن نہیں بنایا اپنا۔ نتیجہ یہ ہے کہ آج باطل اور اغیار، جنہیں وضو اور غسل کرنے نہیں آتا، وقت نہیں ہے اور حالات بھی ایسے نہیں ہوئے کہ ان کی چیزوں کو ہم بیان کریں، اور بیان بھی نہیں کرنا چاہتے ہم، کیونکہ ان کا دین ان کے لیے ہے، ہمارا دین ہمارے لیے ہے، ہم بیان کرنا نہیں چاہتے، لیکن ایسے لوگ آج آپ کی آنکھوں میں آگ ڈال کر بیان بات کر رہے ہیں۔ میرے پاس مختلف جرنلسٹ آتے رہتے ہیں، ایک انتہائی تیز اور تر قسم کی جرنلسٹ ہے، میں نام لینا نہیں چاہتا، اس نے کہا کہ حامد صاحب آپ لوگوں نے تو عورتوں کو بڑا ظلم کیا، اس کو باہر نکلنے نہیں دیتے، باہر نکلے بھی تو وہ برقعہ پہن کر نکلے، اس کے صرف آنکھ دکھائی دیتے ہیں، بلکہ بعض عورتوں کو تو آنکھیں بھی دکھائی نہیں دیتی، یہ کیا ظلم ہے آپ کا؟ کہا
کہ ٹھیک ہے آپ بیٹھیے تشریف رکھیے, آپ کو اسکرٹ پہن کر آئی ہے, بیٹھیے تشریف رکھیے ٹھنڈا پیجیے. اور ان سے میں نے سوال کیا کہ آپ نے کبھی لیمو کو دیکھا ہے لائم؟ کہا کہ ہاں دیکھا ہے. اچھا کبھی آپ نے ہاتھ میں اس کو پکڑا ہے؟ کہا کہ پکڑا بھی ہے. کیا ہوا؟ وہ کچھ نہیں ہوا. اچھا لیمو کو کبھی آپ نے کاٹا ہے؟ کہا کہ کاٹا ہے. تو کیا ہوا آپ کو؟ منہ میں پانی آیا. ہاں لیمو جب تک بند تھا کچھ نہیں ہوا, لیکن لیمو جیسے کٹا منہ میں پانی آیا. ہم اپنی عورتوں کو عزت ماں ان کا سب سے بڑا زیور ان کی عزت ہے ان کو ہم محفوظ رکھنا چاہتے ہیں. آپ کنسٹرکشن کا مٹیریل پتھر ایک سلاخے باہر پھینک دیتے ہو, لیکن جو پیسہ ہوتا ہے جیولریز ہوتی ہے اس کو الماریوں کے اندر بھی لا کر کے اندر رکھتے ہو. کیوں؟ وہ چیز حفاظت کے ساتھ میں رکھنے والی چیز ہے. اسی طرح ہمارے پاس عورتیں حفاظت اور سیانت کے لیے ہیں, ان کی دیکھ بھال کرنے کی ذمہ داری ہم پر عائد ہوتی ہے, اس لیے ان کو اس طرح رکھتے ہیں. جواب کچھ نہیں تھا اس کے پاس. خاموشی کے ساتھ انٹرویو کے یہ بول سن کر وہ چلی گئی. ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ جواب ہماری بہنوں کی طرف سے آئے, ہم اپنی بہنوں کو اتنا انوائٹ کریں, ان کو اتنی تعلیم دیں کہ یہ لڑائی کئی قسم کی لڑائی ہے, یہ لڑائی قانونی لڑائی ہے. قانونی لڑائی کیا ہے؟ قانون, اور قانون کے مراکز پر آج شیشو مندر سے تربیت پائے ہوئے لوگ فائز ہو گئے. گیا مقدمہ طلاق ثلاثہ کا, ٹرپل طلاق کا. اب کورٹ یہ پوچھ رہا ہے حوالہ کا کیا مسئلہ ہے؟ کورٹ یہ کہہ رہا ہے کہ تعدد ازدواج کا کیا مسئلہ ہے؟ پولیگامی کا کیا مسئلہ ہے؟ پھر کورٹ یہ حکومت سے سوال کر رہا ہے, سپریم کورٹ حکومت سے سوال کر رہا ہے کہ آپ آرٹیکل 44 آف ڈائریکٹو پرنسپلس جو کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کے پارٹ 4 کے اندر ہے اس پر آپ کب عمل کر رہے ہیں؟ کون پوچھ رہا ہے؟ یہ کورٹس کا ایکٹیویزم ہے یہ, اور یہ کورٹس کا ایکٹیویزم انتہائی خطرناک ہے. یہ خطرے کی گھنٹی ہے. اور آرٹیکل 44 اور پھر کانسٹیٹیوشن کے ٹیب 3 کے فنڈامنٹل رائٹس میں آرٹیکل 25, 26 اور 28 یہ دونوں برابر نہیں ہیں, نہیں ہو سکتے, کیونکہ یہ فنڈامنٹل رائٹس ہیں اور وہ ڈائریکٹو پرنسپلس ہیں. حکومت کے لیے صرف ہدایت ہے. ارے اسی فنڈامنٹل رائٹس کے بعد میں ڈائریکٹو پرنسپلس میں آرٹیکل 44 سے پہلے آرٹیکل 38 ہے. آرٹیکل 38 کے اندر کیا کہا گیا ہے ڈائریکٹو پرنسپلس میں؟ کہا گیا کہ عورت اور مرد دونوں ایک ہی قسم کا کام کرتے ہیں تو دونوں کی اجرت ایک ہونا چاہیے, دونوں کا ویج ایک ہونا چاہیے, اجرت ایک ہونا چاہیے. مجھے بتائیے صبح اٹھتے ہوئے آپ دیکھیے کہ عورت کے لیے کولی اور اس کا ویج الگ ہوتا ہے, مزدوری الگ ہوتی ہے, مرد کے لیے مزدوری الگ ہوتی ہے. یہ تو ہمارے بنائے گریور ہے, لیکن میں نے انفوسس کے اندر آئی ٹی کمپنیوں کے اندر معلوم کیا تو جو لڑکے انجینئرنگ گریجویٹس ہیں, لڑکیاں جنہوں نے آئی ٹی کے اندر انجینئرنگ کی, لڑکے بھی آئی ٹی کے اندر انجینئرنگ کی ہے, لڑکے کے لیے تنخواہ زیادہ ہے, لڑکی کے لیے تنخواہ کم ہے.